السلام علیکم، میرا نام ہے ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں وارڈ سٹاک چینل۔ گائز، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایک ایسی ایپ کے بارے میں جس کی مدد سے آپ اپنے موبائل کی اسکرین کو اپنی مرضی سے جتنی دیر تک چاہیں اس کو آن رکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ اس کی مینولی سیٹنگ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی چیز ریڈ کرنی ہے، یا آپ گیم کھیل رہے ہیں، یا آپ اگر کوئی ویڈیو وغیرہ دیکھ رہے ہیں اور آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کی موبائل کی اسکرین آف نہ ہو، تو آپ اپنے موبائل کی اسکرین کو اپنی مرضی سے آن رکھ سکتے ہیں۔ ایک ایسی ایپ کے بارے میں آپ کو آج اس ویڈیو میں بتاؤں گا، تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ کو اپنے موبائل کے پلے سٹور میں جانا ہے۔ پلے سٹور میں جا کے آپ نے لکھنا ہے ویکی۔ ویکی لکھیں گے تو آپ کے سامنے یہ سب سے پہلے نمبر پہ جو ایپ آ رہی ہے یہ سامنے آئے گا۔ آپ نے اس کو انسٹال کر لینا ہے۔ آپ انسٹال کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ آپ جیسے اوپن کریں گے تو یہ اس موڈ میں ہوگا۔ آپ کے سامنے یہ ایک بلب نظر آ رہا ہے جو بالکل بلیک ہے۔ اگر آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ بلو کلر میں چینج ہو جاتا ہے۔ تو اس کو کلک کرنے سے تو آپ کے موبائل کی جو اسکرین لائٹ ہے اب وہ آن رہے گی، جب تک آپ اپنی مرضی سے اس کو آن رکھنا چاہیں یہ آن رہے گی۔ اگر آپ اس کو آف کر دیتے ہیں تو یہ نارمل موڈ میں چلی جائے گی، جو ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے آپ کے موبائل کی، اس سیٹنگ سے موبائل آپ کا ورک کرے گا۔ اگر آپ اس کو آن کر دیتے ہیں تو آپ کا موبائل اس ایپلیکیشن کے حساب سے ورکنگ کرے گا۔ تو گائز، اس کے اوپر آپ کو سامنے یہ تین آپشن دکھ رہے ہیں۔ ایک پہلا آپشن جو دکھ رہا ہے آپ کو، یہ میکسیمم اسکرین آن ٹائم ہے۔ اگر آپ اپنی مرضی سے ٹائمنگ دینا چاہ رہے ہیں کہ نہیں آپ آدھا گھنٹہ ریڈنگ کریں گے، اس کے بعد آپ نے اپنے موبائل کو آف کر دینا ہے، تو آٹومیٹک آدھے گھنٹے کے بعد یہ موبائل اسکرین آف ہو جائے گی۔ آپ یہاں سے اس کو ٹائم دے سکتے ہیں، آور بھی ہیں اور منٹ بھی ہیں، جتنے ٹائم آپ دینا چاہیں یہاں سے آپ دے سکتے ہیں۔ تو یہ اس کا سب سے پہلا آپشن تھا میکسیمم کا۔ اس کے بعد جو دوسرا آپشن آ رہا ہے وہ ہے ویکی موڈ سیٹنگ کا۔ تو ویکی موڈ سیٹنگ کے اندر تین آپشن آتے ہیں۔ سب سے پہلا آپشن ہے برائٹن، نارمل اور ڈارکن۔ برائٹن کے اوپر اگر آپ کلک کریں اور اس کو اگر سلیکٹ کرنے کے بعد آپ اس کو سیٹ پہ کلک کر دیں تو آپ کے موبائل کی جو اسکرین ہوگی وہ فل برائٹ ہو جائے گی۔ آپ اس کو آف کر دیں تو یہ بالکل نارمل موڈ میں چلی جائے گی۔ اگر آپ اس کو آن کر دیں گے تو آپ کے موبائل کی اسکرین فل برائٹ ہوگی۔ ٹھیک ہے، آپ نارمل موڈ کا تو آپ کو پتہ ہے۔ اور اس کے بعد جو ڈارکن موڈ آتا ہے، ڈارکن موڈ کے اندر آپشن ہے کہ ایک تو ڈارکن موڈ ہو گیا، اس کے علاوہ اگر آپ ایکسٹرا ڈارکنیس اس کے اندر ڈالنا چاہ رہے ہیں تو آپ یہاں سے اس کی اماؤنٹ بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے سیٹ پہ کلک کر دینا ہے تو آپ کو موبائل، آپ یہ دیکھیں اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کو موبائل بالکل ڈارکن موڈ میں چلا جائے گا، آپ کی جو اسکرین کی لائٹ ہوگی بالکل ڈم ہو جائے گی۔ تو آپ اپنی مرضی سے برائٹ اسکرین کر کے بھی آپ اس کی جو ریڈنگ وغیرہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈارک موڈ میں رکھنا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ کی آئیز وغیرہ افیکٹ نہ ہو، تو آپ ڈارک موڈ بھی اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں ابھی فی الحال اس کو نارمل موڈ میں رکھوں گا۔ تو اس کے بعد آپ کو یہ تین آپشنس جو یہ تین ڈاٹ نظر آ رہے ہیں اس کے اوپر اگر کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے پہلا ریمو ایڈ ہے، اور اس کو تو چھوڑ دیں، ریفریش لینس کو بھی چھوڑ دیں۔ ایک سیٹنگ کا آپشن آ رہا ہے، سیٹنگ کے آپشن کے اوپر آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ جنرل سیٹنگ آئے گی۔ پاکٹ موڈ ہے، پاس اوور لے فار سسٹم ایپ ہے، اور اگریسو اسکرین آن موڈ ہے۔ پہلا آپشن یہ ہے کہ اگر آپ کے موبائل کے موبائل جو آپ کی جیب میں ہے یا بالکل وہ کلوز آپشن کے اندر ہے، کلوز کنڈیشن کے اندر ہے، تو یہ آپ کے موبائل کی جو اسکرین ہوگی وہ بالکل ڈم کر دے گی۔ اس آپشن کو اگر آپ آن کریں گے تو آپ کا اگر موبائل اسکرین کے اندر ہے، موبائل کے جیب کے اندر بھی ہے اور آپ کے موبائل کی اسکرین آن ہے، تو وہ بالکل ڈم رہے گی۔ اس کے بعد دوسرا آپشن آ رہا ہے وہ پاس اوور لے سسٹم ایپ۔ کچھ ایپس وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ اپنے جو ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے اسکرین لائٹ کی وہ یوز کرتی ہیں، تو اگر ویکی ایپ اس کے اندر انٹرفیئر کرے گی تو ڈسٹربنس پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سسٹم سے اسے کام نہیں کرے گا یا کچھ اور ایرر دے گا۔ تو اسی لیے اگر یہ آپشن اگر آپ آن کر دیتے ہیں تو آپ کے جو اوور لے سسٹم ایپس وغیرہ ہوگی تو اس کے اندر ویکی آف ہو جائے گا، یہ ایپ آف ہو جائے گی، تو آپ کا سسٹم ایپ جو ہوگی وہ نارملی ورک کرے گی۔ اس کے بعد جو تیسرا آپشن آتا ہے وہ اگریسو اسکرین آن موڈ آتا ہے۔ اس کے اندر اگر آپ کا ڈیفالٹ آپشن کام نہیں کر رہا اور آپ کی اسکرین موڈ جو اسکرین ٹائمنگ ہے یا اسکرین صحیح برائٹنیس وغیرہ صحیح سے ورک نہیں کر رہی، تو آپ اس کو اگریسو موڈ کو آن کریں گے تو آپ کے موبائل کو
नॉर्मल मोड में रखेगा और बिल्कुल नॉर्मल मोड में ही इसकी ब्राइटनेस वगैरह को ये रन कराएगा। इसके बाद प्राइवेसी ऑप्शन आता है, इसके अलाउ एनोनिमस एनालिटिक्स, जो ये ऑप्शन ऑन करेंगे तो इसके अंदर आपकी ये जो है भी डिटेक्ट करती रहेगी एनोनिमस तौर पर कि कौन सी चीज़ को आपको ऐड करना है, कौन सी चीज़ को ऑफ करना है। तो इसके अंदर ये सिस्टम ऐप के अंदर है, नहीं सॉरी, इस वेकी ऐप के अंदर ये ऑप्शन है, आप इसकी मदद से भी ये कर सकते हैं। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कीजिए। और इसके अलावा अगर आप इसके मतलब कोई क्वेश्चन वगैरह पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं, अभी इस वीडियो के लिए इतना ही, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।